یاد ہے تیرے سالے ٹریکٹر پاک پتن کھلوے ٹوڑیا کہتا ہے ہاتھ جوڑ کے تے ترلے کارتے تے کوئی روپیہ ہی میرے کہلے دو ڈھائی ہزار روپیہ لا بھائی کسے دی شاہے نو میں کہ بھائی کی رکھ رہا ڈیڑھ پہ پاڑتا بھائی نو ٹریکٹر ٹوڑے ہو مزنا چمیا دتا ہو رہا اگلے بھائی کا رہی ہو اے